بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، آئیں آپ کو بکری کے دودھ کا کمال بتائیں۔ ناظرین، جب بیماری ڈاکٹروں کی سمجھ نہ آئے اور جگہ جگہ علاج کے باوجود شفا نہ ملے، تو روزانہ فجر کی نماز کے بعد یا اللہ یا حکیم ہوں یا عظیم ہوں 121 بار پڑھ کر بکری کے دودھ پر دم کریں اور اسے صبح ناشتے کے ساتھ پئیں، انشاءاللہ عز و جل پرانی سے پرانی بیماری سے بھی نجات ملے گی۔ سبحان اللہ۔